پر پابندی جی دان بڑا دان کر دو مڑی دے کرا مڑی دے اے پھر واپسی تے دان جیولر ذرا بند کر دیو ذرا کیوں کھلو جو آیا جی داند کو نور جی فخر مفتیاں جی لکھاں دلاں دی تڑکن جی اللہ خیر گزارے جی تم آویں خیری جا اگلا کھڑا یار انجون ان شاء اللہ نہیں جاتی جتھا دام جناب انمول بولتی عائشہ دادیا مولا نظر بد تو بچا گیا پھیرا نال سنا چھوڑو پہلا پھیرا مکمل دوجا شروع آئے بلے نہ چھڑے گا ہاں جی نعیم جٹ بالکل تہاڈی گھڑی کیا ہی باتاں ہے ہائے وے گنگالا لیا سعودیہ بہ کے بھی ٹائم میں انا میں کو کھڑا ہویا تو حاضر ہویا میں تو ٹائم کیپر بال سا انشاءاللہ جلا تو پاکستان چھٹی کرے آیا ہویا نا پھر تو کی ٹائم کیپر بال سا تہاڈی گھڑی لانی کیا ہی بات ہے گھڑی تو کتنی تچ ہو ہاں انشاءاللہ تہاڈے ہونے کو کھڑا پیار اسا نا بالکل جناب گزارش کر کے اپیل کر کے انتظامیہ کا تو کڑی تے ٹیپ کیپر بال سامنے فکر نہ کر آئے شہزادیا مکمل چوتھا شروع ہاں جی اکھاں تاڑے لگیاں تے رستہ ویکھ سجن دا عاشق تے شہید محمد نہیں محتاج کفن دا بھلے دنیا چپ کرا چھڑی سی پاسے نا سن من من ہو گیا دنیا کی اللہ خیر کرے اللہ خیر گزارے گا نظر بد تو مولا بچائی آئے واہ کنور چپلوائی سٹیا پورے پیڑا کی طرح تھی سوچا گم ہو گیا نہیں آئے اور کتھا کوئی لبا سنگی نہ نکتا کوئی آئے بلے ہاں جی رجوال والے مکمل اللہ خیر کر سی ماشاءاللہ جی سونا ساتھ دینا جی رب خیر کرے سی الحمدللہ دان سے ساتھ ہاری نو سی کیا حال ہے
چار منٹ مکمل جی تک فاضے آخری پھیرا جی ماڑا دل اگر میں کہ نپ کے مشیر اپ ہی پڑھاں چودی نہیں ہوئے اپ جی کیا ہی بات ہے